उसकी सवारी वो होगी कि जिसके दोनों कानों के दरमियान फासला 80 हाथ का होगा। इस वीडियो के थ्रू मेरा एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्लियर हो गया। ये बयान मैं आज डॉक्टर इसरार के कहने पर लाया हूँ। अब आप लोग बोलोगे कि भाई डॉक्टर इसरार आपको कहाँ मिला, उसने आपको बताया, लेकिन इसी वीडियो में डॉक्टर इसरार ने बताया है, जब वो दज्जाल के बारे में बात कर रहा है ना, और एक दज्जाल के बारे में नहीं, बोल रहे हैं कि वो 2 शख्स होंगे और इस बात को आपने भी आगे फैलाना है। तो अभी तक मैं सोच रहा था दज्जाल एक ही होगा, लेकिन वो 2 शख्स होंगे। ये हम डॉक्टर इसरार साहब के इस बयान में सुनेंगे। आप लोग रिलैक्स होकर सुनना, एक साथ सुनेंगे। शुरू करते हैं बयान को, चलिए। लेकिन इसके अलावा मुअय्यन शख्स होगा दज्जाल। ये मुअय्यन शख्स जो दज्जाल होगा, इसके बारे में भी एक तो बिल्कुल मुत्तफक अलैह चीजें हैं। नंबर 1 कि वो शख्स है, कतई है, यकीनी है। उसका हुलिया भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस के अंदर बयान किया। दूसरी बात यह कि उसके हाथ में क़वानीन कुदरत, गोया के तस्खीर कायनात, गोया के नुक्ते उरूज को पहुंच चुकी है। तमाम इख्तियारात इलाही तकरीबन उसके हाथ में आ चुके होंगे। जो बड़े से बड़े मोजज़े अल्लाह ताला ने नबियों को दिए हैं, वो मोजज़े करके दिखाएगा। वो मुर्दा को जिंदा करेगा, मुर्दा लोगों की अफवाहों को लेकर आएगा, उनकी रूहों को, अगरचे झूठी रूहें होंगी, वो शयातीन जिन होंगे जो उनका भेष बदल कर आएंगे, लेकिन यह कि वो लोगों से कलाम करेंगे। ये स्पिरिचुअलिज्म जो अपनी इंतहा को पहुंचा हुआ है यूरोप में और मगरिब में, ये दर हकीकत उसी का एक मजहर है। वो खुले बेआबान को कहेगा, जहां बिल्कुल जटिल जो है वो सहरा था, वो लोग गुलजार कर देगा जब चाहेगा, जहां चाहेगा बारिश बरसाएगा। फासला उसके लिए बेमानी होगा। उसकी सवारी वो होगी कि जिसके दोनों कानों के दरमियान फासला 80 हाथ का होगा। ये सारे जो आज आपकी इस टेक्नोलॉजी की जो इंतहा जा रही है और जिधर जा रही है, इसको अच्छी तरह समझ लीजिए। आज से 100 साल पहले शायद इंसान इन चीजों का तस्वुर न कर सकता। वो कोई सवारी ऐसी भी हो सकती है जिसके 2 कानों के दरमियान का फासला जो है वो 80 हाथ का हो। आपके ये सारे जेट्स जो है वो क्या है, इनके रडार्स जो लगे हुए हैं, दोनों कान हैं। उसका एक कदम अगर मदीने में होगा तो दूसरा बैतुल मक़दिस में होगा। उसकी आवाज पूरी दुनिया में सुनी जाएगी। सुनी जा रही है कि नहीं? ये सारी कुदरत, सारी कुव्वतें, तस्खीर कायनात कुल्लियतन एक आदमी को चीर कर 2 टुकड़े करेगा, दोनों टुकड़ों को अलहदा करेगा, उनके दरमियान चलेगा और फिर उन दोनों को जोड़ेगा और खड़ा कर देगा। अहादीस में सारी मौजूद है। सर्जरी जिधर जा रही है वो जब नहीं कि वहां तक आदमी पहुंच जाए। फ्रीज करके तो यह मामला अब हो ही सकता है, लेकिन ये कि अभी अगला और कदम क्या होगा कुछ नहीं कह सकते। ये चीजें तो है मुत्तफकुन अलैह। अलबत्ता कुछ मामलात के अंदर अहादीस में कुछ इख्तिलाफ पाया जाता है और ये मुश्किलातुल हदीस में से। और मैं भी चूंकि इस मसले में अब तक भी किसी दर्जे में, अभी कतईयत के साथ मैं कोई बात नहीं कह पा रहा हूं, लेकिन अब चूंकि गुमाने गालिब के दर्जे में एक राय तक पहुंच चुका हूं, इसलिए मैंने आज इस बात को आप तक पहुंचाने के लिए ये उन्वान इख्तियार किया। इसलिए कि हदीस में जो आती है तफासील, उससे मालूम होता है कि ये दज्जाल 2 दजल करेगा। या तो वो 2 दजल करने वाले 2 दज्जाल अलहदा है, या ये दोनों दजल करने वाला शख्स एक ही है। बस ये मसला है कि जो आज तक मुझसे हल नहीं हुआ था, अब तक कहना चाहिए, आज तक नहीं। और ये इसमें उलमा से भी गुफ्तगू हुई है, और जिन लोगों ने इस मक़ूल मौज़ूआत पर अपना वक्त लगाया है उनसे भी गुफ्तगू हुई है, तो वो भी इस मसले को हल करने से ताहाल कासिर रहे। लेकिन ये कि अब मेरी राय यह है कि ये 2 शख्स है अलहदा, वल्लाहु आलम। लेकिन एक राय तक मैं पहुंच चुका हूं, इसलिए वो राय आपके सामने रख रहा हूं, और आपके जरिए से वो आगे भी फैलेगी, तो अहले इल्म के साथ जो है इस मामले के अंदर तबादला ख्यालात की भी नौबत आएगी इंशाअल्लाह। लेकिन ये कि इसमें ये बात कतई और यकीनी है कि इस तरह का एक शख्स पैदा होगा। अलबत्ता ये कि आया वो 2 होंगे 2 मुख्तलिफ औकात में, या एक ही होगा एक ही वक्त में, सिर्फ इसमें इख्तिलाफ। मेरे नजदीक वो 2 होंगे। एक वो शख्स जो झूठा मसीह होने का दावा करे, अल मसीहुद दज्जाल। जैसे हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत में 30 दज्जाल उठेंगे जो नबी का दावा करेंगे,
جن میں سے 5-6 تو حضور کے اپنے زمانے میں اور آپ سے متصل اٹھ پڑے ہوئے تھے. بعد میں محمد علی باب ہو، بہاءاللہ ہو، قادیانی اور نہ معلوم کہاں کون اٹھے ہوں گے، واللہ عالم. کسی طریقے سے ایک شخص مسیح ہونے کا دعویٰ کر کے کھڑا ہوگا، یہودی ہوگا. یہ ہے اصل میں وہ شے. اور اس میں جو ان دونوں شخصیتوں کے مابین اگر کوئی ذرا سا اگر ابہام رہا ہے تو میں ایک حدیث بھی نوٹ کر کے لایا تھا، حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے، عن رسول اللہ ہے، انی حدثتکم عن الدجال حتی خشیت اللہ تاقلوا. میں نے تمہیں دجال کے بارے میں بہت سی باتیں بتائی ہیں تو مجھے یہ گمان ہوا کہ شاید تم اسے سمجھ نہ پاؤ. یہ اندیشہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوا ہے اور یہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے. بہرحال میں جو کچھ عرض کر رہا ہوں کہ میں اس رائے تک پہنچا ہوں کہ یہ دو علیحدہ شخصیتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ایک مسیح الدجال کھڑا ہوگا یہ ایک دعویٰ کر کے کہ میں مسیح ہوں، کیونکہ اس کا زمانہ بالکل قریب آ چکا، اس لیے میں آپ کو اس کے بارے میں خبردار کر رہا ہوں. دوسرا جو مسیح جس کی شخصیت مسیح دجال کی آتی ہے، دجال اکبر، میں صرف اشارہ کروں گا، پھر کبھی انشاءاللہ اس موضوع پر تفصیل سے گفتگو ہوگی. وہ میرے نزدیک بالکل قریب قیامت کی ایک علامت ہے. جو خدائی کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا خدا ہوگا، یہ جھوٹا مسیح ہوگا. المسیح الدجال، الدجال الاکبر وہ ہوگا کہ جو قیامت کے بالکل قریب کی 3 نشانیاں ہیں. جبکہ وہ آ جائیں گی تو حدیث میں آتا ہے کہ اس کے بعد کسی شخص کے ایمان لانے کا، توبہ کرنے کا فائدہ نہیں ہوگا. ویسے تو علامات قیامت جو ہے ان میں سب سے پہلی میں نے بتایا تھا حضور کی بعثت خود علامات میں سے. اس کے بعد 10 علامتیں حضور نے گنوائی ہیں اور وہ تدریجاً پوری ہوتی چلی جائیں گی. آخری علامات کے لیے حدیث سن لیجیے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث اذا خرجنا لا ينفع نفسا ایمانا لم تكن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا طلوع الشمس من المغرب وخروج الدجال ودابۃ الارض. 3 نشانیاں وہ ہیں کہ جب وہ ظاہر ہو جائیں گی تو پھر کسی کا ایمان لانا مفید نہیں ہوگا جو پہلے ایمان نہیں لایا تھا یا جس نے اس سے قبل اپنے ایمان میں کچھ اعمال صالحہ کی کمائی نہیں کی تھی. یعنی گویا کہ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا. جیسے جب موت کے آثار شروع ہو جاتے ہیں تو توبہ کا دروازہ انسان کے لیے بند. اب جب موت کے آثار شروع ہو گئے اب توبہ کرنا فائدہ نہیں. اس سے پہلے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا. معلوم یغرغر، جبکہ وہ موت کے آثار شروع ہو جاتے ہیں، گھنگرو بولنا شروع ہو جاتا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ اب جا رہا ہے، اب توبہ بیکار. اسی طریقے سے پوری نوع انسانی کے لیے توبہ کا دروازہ بند ہوگا ایک وقت میں آ کر کہ اب کسی کے لیے توبہ نہیں، ایمان نہیں. اور اس کے لیے 3 علامتیں بیان ہوئی ہیں. یہ بھی مسلم شریف کی روایت ہے. آپ نے فرمایا 3 چیزیں وہ ہیں کہ جب وہ ظاہر ہو گئیں تو پھر کسی کا ایمان لانا جو اس سے پہلے ایمان نہیں لایا تھا اور اپنے ایمان میں اس نے کچھ اعمال صالحہ کی کمائی نہیں کی تھی، اب قتل مفید نہیں ہوگا اس کے لیے ایمان لانا. وہ 3 نشانیاں ہیں. طلوع الشمس من المغرب، سورج مغرب سے طلوع ہوگا. نظام شمسی میں کوئی اختلال ایسا ہوگا کہ جس سے سورج بجائے مغرب سے نکلے گا. وہ خروج الدجال ودابۃ الارض، ایک زمین سے کوئی چوپایا برآمد ہوگا. بعض احادیث میں آتا ہے کہ مروہ کے قریب سے وہ برآمد ہوگا جو گفتگو کرے گا انسانوں سے. یہ بالکل خرق عادت، یعنی وہ چیزیں کہ جن کا کوئی تعلق اب اسباب جو ہے دنیا کے ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی فزیکل لا سے تعلق نہیں ہے، وہ بالکل معجزے ہوں گے، خرق عادت ہوگا. اور خروج دجال، وہ دجال جو خدائی کا دعویٰ کرے گا. اور حدیث میں آتا ہے کہ بہت کم لوگ ہوں گے کہ جو اس کے سامنے رک سکیں گے. اکثر و بیشتر جو کمزور ایمان والے لوگ ہوں گے وہ اسے خدا تسلیم کر کے اس کی پرستش شروع کر دیں. میرے نزدیک یہ آخری چھلنی ہوگی جو لگائی جائے گی اہل ایمان کو ایک طرف کر. اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے آخری نشانیوں میں سے. بھائی یہ ہوتا ہے نالج بیسڈ بیان جو دل کو چھو کر جاتا ہے، اور اس کے دل پر تو زیادہ ہی چھو کر جائے گا جس نے یہ بیان انٹرسٹ سے سنا ہوگا. باقی میں اپنی بات بتاؤں، اس بیان کو سن کے میں نے یہ ریئلائز کیا جتنا جلدی ہو سکے اتنا جلدی ہم لوگوں کو توبہ کرنا چاہیے، توبے میں آنا چاہیے، اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگنی چاہیے. باقی ہمیں اللہ دجال کے دور سے بچائے، لیکن جو اس دجال کے دور میں ہوں گے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ایمان کے دولت سے نوازے اور دجال کے جال سے دور رکھے. باقی آپ نے کیا سمجھا اس ویڈیو کو دیکھ کے آپ بھی اپنی رائے کو کمنٹس میں اظہار کر لینا، اور بھائی کے چینل کو سبسکرائب کرنا
ویڈیو کو شیئر اور لائک. باقی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.